وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. فنعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فقال الله تبارك وتعالى: يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا، وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا، ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. رواه البخاري ومسلم. حاضرین جمعہ، معزز پردہ نشین خواتین اسلام اور پیارے بچوں، اللہ رب العالمین کا بے پایا لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں شکر احسان ہے کہ اس نے مجھے اور آپ کو انسان بنایا، اشرف المخلوقات قرار دیا، ساتھ ہی ساتھ رب العالمین مجھے بھی اور آپ کو بھی دین اسلام سے نوازا. درود و سلام وہ ہمارے پیارے نبی احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے ہم تک دین اسلام پہنچایا. انشاءاللہ ہم لوگ راہ حق پر ہوں گے. آج کا جو عنوان ہے، معصیت رسول کے نقصانات. معصیت کا معنی نافرمانی کے ہیں، بات نئے ماننے کو معصیت کہتے. کسی کی بھی معصیت ہو سکتی، لیکن یہاں جو معصیت کا جو ذکر میں آپ کے سامنے کرنا چاہ رہا ہوں، وہ اللہ کے رسول کی معصیت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو نہ ماننا. اس تعلق سے انشاءاللہ کیا کیا نقصانات ہماری زندگی میں ہو سکتے ہیں، اس کے تعلق سے قرآن اور حدیث کی روشنی میں آپ لوگوں کے سامنے کچھ باتیں رکھنا چاہتا ہوں. خطبہ مسنونہ کے بعد آپ لوگوں کے سامنے سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 66، اور اسی طرح ایک حدیث جو کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے، آپ کے سامنے رکھی گئی. کہا اللہ رب العالمین نے سورۃ الاحزاب کی اس آیت کریمہ میں، جس دن لوگوں کے چہرے الٹ پلٹ کرے گا رب العالمین، الٹ پلٹ کیے جائیں گے جہنم میں، یوم تقلب وجوہہم فی النار، چہرے، یقولون کہیں گے،
یا لیتنا اطعنا اللہ و اطعنا الرسولا، کاش کہ ہم اللہ کی اور اس کے رسول کی باتوں کو مانے ہوتے، اطاعت کیے ہوتے، فرما برداری کیے ہوتے۔ کہیں گے وقالوا ربنا، پروردگارا ہم ایسے لوگوں کی اطاعت کیے جو ہمارے بڑے تھے، سردار تھے، جی معاشرے میں ان کا ایک نام تھا، معاشرے میں ان لوگوں کو لوگ بڑا بتاتے تھے تو ان کی باتیں ہم لوگ مان لیے۔ وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فاضلونا السبیلا، کیا کیے وہ لوگ، ہم لوگوں کو سیدھے راستے سے بھٹکا دیے، راستہ ہم لوگوں کو ملا ہی نہیں، جو اصل راستہ تھا وہ اللہ اور اس کے رسول کا تھا، اس اللہ اور اس کے رسول کے راستے کو چھوڑ کر ہم ان لوگوں کی اطاعت کیے۔ اب کیا ہو، اللہ تو ان لوگوں کو دگنا سزا دے، دگنی ان لوگوں کو جو ہے عذاب، دو ڈبل عذاب ہو، سنگل نہیں ڈبل عذاب۔ ایک تو وہ خود گمراہ تھے، دوسرا وہ ہم لوگوں کو گمراہ کیے۔ ایک تو وہ گمراہ تھے، سیدھے راستے سے بھٹکے ہوئے تھے، ایک تو وہ بھٹک گئے، پھر ہم لوگوں کو بھی بھٹکا دیے، سیدھے راستے سے ہٹا دیے۔ اللہ دو عذاب دے، ربنا آتهم ضعفین من العذاب والعنهم لعنا کبیرا، پروردگارا تو ان پر لعنت بھیج، بڑی بڑی لعنتیں ان پر ہو۔ دوسری جو آپ لوگوں کے سامنے حدیث پڑھی گئی اس کا خلاصہ ترجمہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من عمل عملا، کوئی شخص ایسا عمل کرے، لیس علیہ امرنا، جس پر ہمارا حکم نہ ہو، ہمارا امر نہ ہو، فہو رد، ایسا عمل قابل قبول نہیں بلکہ رد کر دیا جائے گا۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے۔ ان دونوں کی روح سے آپ لوگوں کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی اگر ہم کرتے ہیں، اس کے کیا کیا نقصانات ہماری زندگی میں اور آخرت میں ہو سکتی ہے، اس کا ذکر میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے سامنے جہاں تک ہو سکے کوشش کروں گا مختصر طریقے سے بتانے کی۔ آئیے سب سے پہلے دیکھتے ہیں، معصیت رسول کرنے سے اعمال ہمارے برباد ہو جائیں گے، رائے گا جائیں گے، برباد اس ناحیے سے سمجھ لو، کوئی بھی عمل ہم لوگ کریں گے وہ بھی عمل بیکار، اس لیے کہ نبی کی اطاعت کے خلاف ورزی کرتے ہوئے اگر کوئی عمل کرتا ہے اس کا عمل قابل قبول نہیں۔ صبح سے لے کر شام تک بھی وہ عبادت میں لگ جائے، صبح سے لے کر شام تک بھی وہ عبادت میں لگ جائے لیکن اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اس کا عمل نہ ہو، وہ عمل قابل قبول نہیں ہے۔ یاد رکھیے، آج ہم لوگ بہت بڑے بڑے اعمال کرنے کی طرف لوگوں کو ابھارتے ہیں، آج سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، دیکھتے ہیں فلاں اس طرح کرنے کا حکم دے دیے، اس طرح کریں گے تو ہم لوگوں کو اتنا ثواب، یہ کریں گے تو اتنا ثواب۔ ثواب اور عقاب، ثواب نیکیاں اگر ہم لوگ جو ہے اپنے کھاتے میں ڈالنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا اس بارے میں کوئی بات بتائے ہیں کیا، یہ دیکھ لیں۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بات آ گئی، آمنا وصدقنا، ورنہ ہم سمعنا وعصینا کا کلمہ استعمال کریں گے، سنیں لیکن ہم نافرمانی کریں گے اس بات کی، جو ہے ہم لوگ اطاعت نہیں کریں گے، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مہر اور مدرا جب تک نہیں لگتا اس وقت تک ہم لوگ کسی بھی بات کو قبول نہیں کریں گے۔ یہ طریقہ ہے، رسول ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں، اللہ رب العالمین قرآن مجید میں سورۃ محمد آیت نمبر 33، آیت نمبر 33 میں فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اے ایمان والو تم اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو بیکار اور برباد نہ کرو۔ ہمارا عمل کب بیکار اور برباد ہوگا،
جب ہم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کو چھوڑ دیں گے، اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کریں گے، ان کی معصیت اگر کر دیں گے، خود بخود ہمارا عمل بیکار اور برباد ہو جائے گا۔ آگے دیکھتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہی حدیث جو میں آپ لوگوں کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھا، من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جس کا بھی عمل، جی جس کا بھی عمل، عمل تو ہے، وہ نیکیاں کرتا ہے، لیکن وہ عمل ویسا نہیں جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، وہ عمل ویسا نہیں جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا یا کر کے دکھایا۔ اگر وہ عمل ویسے ہے تو پھر ہمارا عمل قابل قبول، ورنہ یاد رکھیے اللہ رب العالمین ہمارے اعمال کو بیکار اور برباد کر دے گا۔ دوسری چیز جو میں آپ لوگوں کے سامنے بتانا چاہتا ہوں وہ یہ، معصیت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی اگر کرتے ہیں یہ بے ایمانی اور منافقت کی دلیل ہے، بے ایمانی اور منافقت کی دلیل ہے۔ اس کا کیا قرآن مجید سے اس کی کیا دلیل؟ کہا اللہ رب العالمین نے سورۃ النور آیت نمبر 47 اینڈ 48، اس میں اللہ رب العالمین نے کہا وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالرَّسُولِ وَأَطَعْنَا ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِّنْهُم مِّن بَعْدِ ذَلِكَ وَمَا أُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُم مُّعْرِضُونَ۔ اللہ رب العالمین نے کہا وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللَّهِ، اور کچھ لوگ ہیں کہتے ہیں ہم ایمان لائے، ہم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں، لیکن حقیقت میں وہ لوگ اعراض کرنے والے، منہ پھیرنے والے، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے روگردانی کر کے منہ پھیر کر جانے والے۔ کیا کہتے ہیں؟ وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالرَّسُولِ وَأَطَعْنَا ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِّنْهُم مِّن بَعْدِ ذَلِكَ، ان میں کے کچھ یا ان لوگوں میں کے کچھ افراد ایسے ہیں جو لوگ اعراض کرتے ہیں، روگردانی کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کی نافرمانی کرتے ہیں، وہم معرضون، وہ لوگ جو ہے پیٹ پھیر کر چلے جاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کا کیا حکم ہے؟ ایسے لوگ منافق ہیں، نفاق کی علامت ہے، بے ایمانی کی علامت ہے، ان کا ایمان ابھی مکمل نہیں ہوا۔ یہ لوگ اطاعت کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن دلیل پیش نہیں کرتے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم اپنے اعمال کو درست کریں، اپنے اعمال کو درست کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی پوری پوری کوشش کریں۔ آگے اللہ رب العالمین نے کہا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا۔ جی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ، جب نبی یا لوگ کہتے ہیں بھائی آؤ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی طرف آؤ، آؤ باتیں مان لو، وہ لوگ آنے سے انکار کر دیتے، مکمل طریقے سے انکار کر کے دور بھاگ جاتے، یصدون عنک صدودا۔ اللہ رب العالمین ہم لوگوں کو اطاعت رسول پر گامزن ہونے، اطاعت رسول کو مضبوطی سے تھامنے، اطاعت رسول کو جو ہے ہم سمجھنے کی پوری پوری کوشش کریں، جہاں تک ہو سکے مخالفت رسول سے بچنے کی کوشش کریں، معصیت رسول سے بچنے کی کوشش کریں۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی توفیق عنایت فرمائے۔ تیسری چیز معصیت رسول کرنے کا اس کا کیا نقصان ہے؟ معصیت، اللہ اور اس کے رسول کی معصیت ایک طرف، لیکن رسول کی معصیت اگر ہے تو ہمارے درمیان اتحاد ختم ہو جائے گا، اتحاد ختم ہو جائے گا اگر ہم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت نہیں کریں گے، اتحاد خود بخود ختم ہو جائے گا۔ کیا ہوگا؟ انتشار پھیل جائے گا، مخالفتیں بڑھ جائیں گی، آپس میں ایک دوسرے کے لیے بغض عناد مکمل طریقے سے پھیل جائے گا۔ اللہ رب العالمین نے کہا فَأَطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا، کیا ہوگا؟ فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ۔ کہا اللہ رب العالمین سورۃ الانفال آیت نمبر 46، کہا اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو،
آپس میں ایک دوسرے سے اختلاف کر کے لڑائی جھگڑے کو جنم نہ دو، ولا تنازعوا، لڑو مت آپس میں، اتحاد و اتفاق کو قائم رکھنے کے لیے مجھے بھی اور آپ کو بھی چاہیے کہ آپسی اختلافات کو ختم کریں، آپسی اختلافات کو ختم کریں، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں، اپنے نفسانی خواہشات کو دبائیں، اپنی باتوں کو اونچی نہ بتائیں، اللہ اور اس کے رسول کی بات ہمیشہ اونچی۔ آج ہمارے معاشرے میں سب سے بڑے اختلافات جو جنم لیتے ہیں ان میں سے ایک کارن انانیت، جی ایگو، میں جو بولوں گا وہ صحیح، سامنے والا کچھ بھی بولے، یاد رکھیے اللہ اور اس کے رسول کی بات جب آ جائے جی ہم اپنے سر کو جھکا لیں، ہم اپنے سر کو جھکا لیں، چاہے وہ ہمارے خلاف ہی کیوں نہ ہو، جی چاہے وہ ہمارے خلاف ہی کیوں نہ ہو۔ آج ہمارے معاشرے میں یہ تمام چیزیں رائج ہیں، پائی جاتی ہیں، اس کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ چوتھی چیز، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے کہا، وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا۔ اللہ اور اس کے رسول کی معصیت کا نقصان کہ ہم گمراہ فرقوں میں شمار کیے جائیں گے، گمراہ فرقوں میں شمار کیے جائیں گے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی وجہ سے، اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی وجہ سے گمراہ ہو جائیں گے، گمراہی ہمارے اندر آ جائے گی، گمراہ ہو جائیں گے۔ کہا وما كان لمؤمن ولا مؤمنة، کسی مومن مرد اور کسی مومنہ عورت کے لیے جائز نہیں ہے، یہ اس کے لیے اختیار نہیں ہے، اس کے لیے حق نہیں ہے کہ وہ جب اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ آ جائے، اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم، بچنے کی کوئی گنجائش نہیں، جی دوڑ بھاگنے کی کوئی گنجائش نہیں، منہ پھیرنے کی کوئی گنجائش نہیں، انکار کرنے کی کوئی گنجائش نہیں، معصیت کی اور انکار کی کوئی گنجائش نہیں۔ کیوں؟ فقد ضل ضلالا مبینا، اگر کوئی شخص ایسے کرے گا وہ کھلی گمراہی میں ہے، کھلی گمراہی میں ہے، گمراہ ہو جائے گا۔ انکار نہ کریں، اللہ اور اس کے رسول کی بات جب آ جائے آمنا وصدقنا کہیں، سمعنا واطعنا کہیں، جب بھی اللہ اور اس کے رسول کی بات ہمارے سامنے آئے، جی ہم لوگ جی طرح طرح کے ہیلے بہانے جو ہے تلاش کرتے، ایسے کر لیں گے تو کیا ہوگا، ایسے کر لیں گے تو کیا ہوگا، فلاں مولوی صاحب کے پاس جا کر ہم لوگ جو ہے فتویٰ لے لیں گے۔ قرآن اور حدیث یہ کوئی مذاق کی بات نہیں ہے، جب ہم دین کو اپنا لیے، ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان، اے ایمان والو دین میں داخل ہو گئے تو مکمل داخل ہو، جی نفسانی خواہشات کی پیروی نہ کریں، شیطان کی اتباع، شیطان کی پیروی، یہ ہمارے لیے کھلی گمراہی کا سبب ہے، اس سے بچنے کی ضرورت ہے۔ آگے اللہ رب العالمین نے کہا، معصیت رسول دنیا میں سخت ترین عذاب کا سبب ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی دنیا میں ہم لوگوں کو سخت سے سخت ترین عذاب میں اللہ رب العالمین ہمیں مبتلا کرے گا۔ کیا دلیل؟ اللہ رب العالمین نے کہا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ اللہ اکبر، اللہ رب العالمین سورۃ النور آیت نمبر 63 میں فرماتا ہے، آیت نمبر 63 سورۃ النور، کہا ان لوگوں کو بچنا چاہیے، ان لوگوں کو بچتے رہنا چاہیے، فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ، جو لوگ اللہ کے رسول کی باتوں کی، اللہ کے رسول کی اور اللہ کے رسول کی باتوں کی مخالفت کرتے ہیں، فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ، یہ کہ ان میں فتنہ داخل ہو جائے گا، فتنہ انہیں آ دبوچے گی، فتنہ آ دبوچے گا انہیں، أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، یا اللہ رب العالمین ان پر دردناک عذاب بھیجے گا، مصیبتوں میں گر جائیں گے۔ یہ کیوں؟
نبی کی مخالفت کرنے کی وجہ سے، نبی کی باتوں کا انکار کرنے کی وجہ سے، حاضرین مجھے بھی اور آپ کو بھی چاہیے ان تمام چیزوں سے بچیں، نبی کی اطاعت و فرما برداری کریں، ہر چھوٹی بڑی بات کو ہم لوگ قبول کرنے کی کوشش کریں، جہاں تک ہو سکے حد المقدور ہم اپنی استطاعت کے مطابق اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کی طرف ضرور توجہ دیں، نمازوں کی پابندی کریں، نماز ویسے ادا کریں جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں سکھلائے، نماز ایسے اوقات میں پڑھیں جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ان اوقات میں نماز پڑھ کر سکھایا بتایا، مجھے بھی اور آپ کو بھی چاہیے نبی کی نافرمانی سے مکمل طریقے سے بچنے کی پوری کوشش کریں۔ کہاں میں ایک واقعہ آپ لوگوں کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں، معصیت رسول، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنے کی وجہ سے دنیا میں ہی سخت ترین عذاب ملتا ہے، صحیح مسلم کا وہ واقعہ، صحیح مسلم کا وہ واقعہ، کہتے ہیں ایک شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھ کر کھا رہا تھا، ان رجلا اکل عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل بیمینک فقال لا استطیع، کیا ہوا؟ صحیح بخاری میں، صحیح مسلم میں حدیث جو ہے موجود ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک شخص کو دیکھے کھاتے ہوئے، وہ اپنے بائیں ہاتھ سے کھا رہا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بھائی اپنے سیدھے ہاتھ سے کھا، اس نے کہا میں اپنے سیدھے ہاتھ سے کھا نہیں سکتا، میں اپنے سیدھے ہاتھ سے کھا نہیں سکتا، یہ چھوٹی بات ہے بڑی بات نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی بات، ایسے ہم لوگ سمجھتے ہیں نا، ہم میں کتنے لوگ ہوں گے جو بائیں ہاتھ سے کھاتے ہوں گے، معمولی سمجھتے ہوں گے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آنے کے بعد مجھے بھی اور آپ کو بھی مخالفت کی کوئی گنجائش نہیں، انکار کی کوئی گنجائش نہیں، یاد رکھیے وہ شخص نے کہا میں کھا نہیں سکتا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تو کبھی بھی نہیں کھا سکتا، صحابہ کہتے ہیں وہ اپنی موت تک اپنا سیدھا ہاتھ اپنے منہ تک لے جانے سے قاصر رہا، اندازہ لگائیں سوچیں اپنی ہی زندگی میں، دیکھیے بھائی یہ معمولی بات شاید ہم لوگ سمجھتے ہیں لیکن اللہ کے رسول کی مخالفت کسی بھی صورت میں جائز نہیں، ہم لوگوں کو اللہ کے رسول نے کہا اپنے سیدھے ہاتھ سے کھا، اس نے کہا میں نہیں کھا سکتا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تو نہیں کھا سکتا، بس اتنی ہی بات، پھر اس کے بعد صحابہ کہتے ہیں وہ اپنی ساری زندگی اپنا سیدھا ہاتھ اپنے منہ تک لے جانے سے قاصر رہا، اس کے پاس طاقت نہیں تھی اس ہاتھ کو اٹھانے کی، اس کی طاقت ختم ہو گئی، یہ کیوں؟ یہ رسول کی مخالفت پر، رسول کی نافرمانی پر، رسول کی نافرمانی معمولی معمولی چیزوں میں بھی اگر ہم لوگ کرتے ہیں یاد رکھیے عذاب کے مستحق ہم بن سکتے ہیں، عذاب ہم لوگوں کو اگر دبوچ لے گا، اللہ رب العالمین مجھے بھی اور آپ کو بھی بچائے۔ کہا اللہ رب العالمین سورۃ الانفال آیت نمبر 13 میں ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدی ومن یشاقق اللہ ورسولہ فإن اللہ شدید العقاب ومن یشاقق اللہ ورسولہ فإن اللہ شدید العقاب، جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرے، اللہ اور اس کے رسول کو نہ مانے، کیا ہوگا؟ کیا ہوگا بھائی؟ اللہ رب العالمین اسے دردناک عذاب دے گا، سخت سے سخت ترین عذاب میں وہ مبتلا ہوگا۔ آئیے آگے دیکھتے ہیں، معصیت رسول دنیا میں ذلت و رسوائی کا سبب ہے، ذلیل ہو جائیں گے ہم دنیا میں، ذلیل ہو جائیں گے اگر ہم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت نہیں کریں گے، اللہ کے رسول کی اطاعت اور فرما برداری کرتے ہیں تو دنیا میں ہم لوگوں کو مقام، اونچا مقام، اللہ ہم لوگوں کو عزت سے نوازے گا، اگر ہم رسول کی نافرمانی کرتے ہیں، رسول کی باتوں کا ہم لوگ رسول کی باتوں کی مخالفت اگر کرتے ہیں، یاد رکھیے ہمارے لیے دردناک عذاب تو ہے ہی، ساتھ ہی ساتھ ذلت و رسوائی، جو آج ہم لوگ ہر جگہ مسلمانوں کو جگہ جگہ وہاں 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 مسلمان پریشان ہیں، فلاں جگہ پریشان ہیں، اکثر و بیشتر ساری دنیا کی جانب سے ہم لوگوں کو یہی بات معلوم ہوتی ہے۔ سامعین کیا سبب
اللہ رب العالمین قرآن مجید میں فرمایا ان الذین یحادون اللہ ورسولہ اولئک فی الاذلین، ان الذین یحادون اللہ ورسولہ اولئک فی الاذلین۔ سبحان اللہ، اللہ ہماری حفاظت فرمائے، بے شک وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کی مخالفت کرتے ہیں، اللہ رب العالمین نے کہا وہ لوگ ذلیل ہیں، ذلت و رسوائی کا منہ دیکھنے والے ہیں۔ اولئک فی الاذلین، کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی ان اللہ قوی عزیز۔ یہاں پر میں ایک واقعہ ذکر کرنا چاہتا ہوں جو کہ صحیح بخاری میں یہ حدیث موجود ہے، غزوہ احد کا واقعہ۔ جنگ احد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، براء بن عازب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن جبیر انصاری رضی اللہ عنہ کو 50 صحابہ سمیت ان کو امیر مقرر کیا، جی جبل رمات پر انہیں مقرر کیا۔ کہا دیکھو بھائی، اس جگہ سے کبھی بھی نہیں ہٹنا۔ وہ جو 50 صحابہ تھے بہت ہی زبردست تیر پھینکنے میں ماہر تھے، مہارت ان کی بہت زیادہ تھی تیر پھینکنے میں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دیکھو عبداللہ ابن جبیر، آپ اور آپ کے ساتھی، ہم لوگ کچھ بھی ہو جائیں۔ جنگ احد کا واقعہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کچھ بھی ہو جائے ہم لوگ جیتے یا ہارے، اگر ہم لوگ ہارتے ہیں ہم لوگوں کو ناکامی کا منہ دیکھنا پڑتا ہے، ناکامی ہمارے مقدر میں آ جائے، ایسی صورت میں بھی آپ کسی بھی حال میں اس جگہ کو چھوڑ کے نہیں آنا، جبل رمات کو چھوڑ کر، اس پہاڑی کا جو حصہ تھا اس جگہ کو چھوڑ کر نہیں آنا، کچھ بھی ہو جائے۔ اگر ہم جیت بھی لیں، جی جیتنے کے بعد مال غنیمت کو جو ہے لوگ سمیٹنے پر آتے ہیں نا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر یہ صورتحال بھی ہو تب بھی آپ اپنی ٹیم کے ساتھ وہاں سے نہیں ہلنا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تاکید کیے۔ لیکن کیا ہوا؟ سبحان اللہ، جی وہ صحابی عبداللہ ابن جبیر، وہ تو تھے ہی، عبداللہ ابن جبیر انصاری رضی اللہ عنہ وہ اپنی جگہ تھے، لیکن ان کے کچھ ساتھی ان کی بات کو ماننے سے انکار کر دی۔ یہاں رسول کی بھی مخالفت ہے۔ کیا ہوا؟ سبحان اللہ، اس جگہ سے ہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ سبحان اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو مصیبتیں پریشانیاں آئیں، آپ کے دندان مبارک شہید ہوئے، آپ کے دانت جو ہے توڑ دیے گئے، سبحان اللہ، اس جنگ میں کتنی پریشانیاں آئی، جیتتے جیتتے ہار گئے، صرف اور صرف نبی کی مخالفت پر جیتی ہوئی جنگ۔ وہ جنگ وہ خود جیت گئے تھے، لیکن نبی کی نافرمانی پر اللہ رب العالمین نے سزا ہم لوگوں کو جو ہے بتا کر رکھ دیا۔ یہ واقعہ سچا واقعہ ہے، مجھے اور آپ کے لیے سبق آموز ہے، سیکھنا چاہیے اس سے، ہم لوگ سبق سیکھیں ضرور۔ یاد رکھیے ہمارے پاس ایک چیز سب سے اہم ہے، وہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بھی چیز ہم لوگوں کو بتاتے ہیں، یاد رکھیے اس چیز میں یا اس بات میں مجھے بھی اور آپ کو بھی دنیا بھی ہے اور آخرت بھی ہے، دنیا کی بھلائی بھی اس میں مزمر ہے، چھپی ہوئی ہے، آخرت کی بھلائی بھی اس میں چھپی ہوئی ہے۔ یاد رکھیے کسی بھی چیز کو معمولی نہ سمجھیں۔ آخر میں معصیت رسول ان لوگوں کی پہچان ہے، اللہ کے رسول کی نافرمانی کرنا ان لوگوں کی پہچان ہے جو لوگ جی اللہ اور اس کے رسول کو مانتے ہی نہیں، سرے سے مانتے ہی نہیں۔ کافر تو کافر، ایک مسلمان بھی اگر جو ہے اس بات کا انکار کرے، اس بات کو اگر جو ہے تسلیم کر لے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت پر اتر آئے، اس کا بھی حشر وہی ہے جیسے کافروں کا حشر ہے، بچنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من اطاعنی اطاع اللہ ومن عصانی فقد عصی اللہ، ایک حدیث میں یوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہا جو شخص میری اطاعت کرے گا اس نے اللہ کی اطاعت کی، جو شخص میری نافرمانی کرے اس نے اللہ کی نافرمانی کی۔ سامعین، مجھے بھی اور آپ کو بھی چاہیے
جہاں تک ہو سکے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری میں آگے آگے پیش پیش رہیں۔ کبھی بھی ہم کسی بھی چیز کو معمولی نہ سمجھیں، نبی کی ہر بڑی چھوٹی سنتوں پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں جہاں تک ہو سکے۔ جی لباس کا مسئلہ ہو، شادی بیاہ کا مسئلہ ہو، ہر چھوٹے بڑے مسئلے میں ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو مقدم رکھیں، ہم اپنی بات کو نیچی رکھیں، نبی کی بات کو ہمیشہ ہم اونچی رکھیں۔ اللہ ہم لوگوں کو کامیابی سے درکنار کرے گا، کامیابی اللہ رب العالمین ہمارے مقدر میں کر دے گا۔ یاد رکھیے ہم لوگ ضرور کامیاب ہو کر رہیں گے۔ یاد رکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری جنت میں لے جانے والا عمل ہے، جنت میں لے جانے کا کام ہے۔ سمجھیے کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے کہا، ومن یطع اللہ ورسولہ یدخلہ جنات تجری من تحتہا الانہار، ومن یطع اللہ ورسولہ یدخلہ جنات تجری من تحتہا الانہار۔ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرے گا اللہ رب العالمین اسے جنت میں داخل کرے گا۔ ومن یعصی اللہ ورسولہ، اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا اللہ رب العالمین اسے جہنم میں داخل کرے گا۔ ومن یعصی اللہ ورسولہ یدخلہ نارا خالدا فیہا، اور جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا اللہ رب العالمین اسے دردناک عذاب میں مبتلا کرے گا۔ مجھے بھی اور آپ کو بھی چاہیے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کریں، اللہ کی نافرمانی سے بچیں، رسول کی نافرمانی سے بچیں، جہاں تک ہو سکے ہم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری میں آگے آگے اور پیش پیش رہیں۔ مجھے بھی اور آپ کو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری میں اللہ رب العالمین کی توفیق ہمیشہ مانگتے رہے۔ اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك قديم، بر رؤوف رحيم، ورب حليم۔